जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं सरफराज सफ़ी और आप मेरा वीडियो लॉग देख रहे हैं। और ये जो मेरे पीछे आप व्यू देख रहे हैं बड़ा खूबसूरत सा, ये हमारे लाहौर प्रेस क्लब की पहाड़ी का व्यू है। मैं पहाड़ी पे बैठा इस वक्त व्लॉग कर रहा हूँ। और आप जानते होंगे ना कि इससे शिमला पहाड़ी कहा जाता है, जिस पर वाक़या है हमारा लाहौर प्रेस क्लब। और ख़बरें मेरे पास बड़ी ही गज़ब की ख़बरें हैं। इमरान खान के खिलाफ ऐसी गवाही आई है कि जिसे ना वो झुठला सकता है और ना इस गवाही के बाद इमरान खान सजा से बच सकते हैं। दूसरी तरफ मलिक रियाज एड़ियां रगड़ रहा है इस वक्त। आज जब मैं ये व्लॉग कर रहा हूँ, अभी मलिक रियाज के केस की सुप्रीम कोर्ट में समाअत शुरू नहीं हुई, लेकिन उससे पहले पहले मलिक रियाज ने वो जो पहिए लगाता है, आपको पता ही है ना, फाइलों को पहिए लगाता है, पहिए लगाने की कोशिश की और किस तरह से गिड़गिड़ा के तरला किया चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस फाइज हक का। वो सारी की सारी तफसील मैंने आपको बतानी है। और तीसरी तरफ जनाब बड़ी खबर कि क्या बुशरा बीबी ने वो साइफर जिस पे सुलह होने वाली है इमरान खान को, जिसके खिलाफ बहुत बड़ी गवाही आई है, जिसे कहा जा रहा था कि इमरान खान कह रहे थे कि वो साइफर गुम गया है, लेकिन क्या वो बेच दिया गया है? क्या बुशरा बीबी ने उसके भी पैसे वसूल कर लिए हैं? और चौथी जानब जनाब, ये आपके मियाँ नवाज शरीफ पता नहीं आएंगे कि नहीं, क्योंकि लाहौर में इस वक्त आज 18 अक्टूबर हो गई है, 2 दिन पीछे है नवाज शरीफ के आने के। लाहौर में मुस्लिम लीग नून कहीं नज़र नहीं आ रही, लेकिन मुस्लिम लीग नून के लीडर कह रहे हैं मौलवी बन गया ना। वो मौला जट फिल्म का डायलॉग मैनू याद आ रहा है कि पुत पुतरे मरवा के मौलवी बन बैठा है झूठिया मलका। बिल्कुल ऐसे ही ये मौलवी बन गए और फतवे दे रहे हैं, फतवे जारी कर रहे हैं कि जो मियाँ नवाज शरीफ के जलसे में जाएगा उसे जन्नत का टिकट मिलेगा, उसे जन्नत दी जाती है। पहले 1 to 5 मोटरसाइकिल बिरयानियाँ कोरमे देंदे सी, हुण सीधी सीधी जन्नत। ये भी आपको खबर पूरी तफसील के साथ बतानी है। सबसे पहले हम आ जाते हैं भला किन की तरफ, इन्हीं मियाँ नवाज शरीफ की तरफ। भाजी मैं हजे भी तुहानू दसन दिया जो हालात हैं हमारे मुल्क के इस वक्त, जिसमें किसी सियासतदान के कहीं पाँव नहीं लग रहे, वहाँ मियाँ नवाज शरीफ के भी कहीं पाँव लगते नजर नहीं आ रहे। वो पता नहीं आन के ना आन, साफ साफ गल जे। मुझे नहीं लगता कि वो पाकिस्तान में तशरीफ आवरी फरमाएंगे। तशरीफ आवरी कह लो, हाँ ऐसे ही कह ले। मियाँ नवाज शरीफ के ये एक वकील को पकड़ा है मलिक रियाज ने, वाली सलमान भट्ट, और पहले उसके वकला थे मलिक रियाज के बैरिस्टर एतजाज एहसन पीपल्स पार्टी वाले, और SM जफर का मुंडा अली जफर जो PTI का वकील है। ये पहले 2 बड़े वकील थे मलिक रियाज के, लेकिन अब उसने भट्ट को पकड़ लिया है, नवाज शरीफ के वकील को पकड़ लिया है। मतलब पीपल्स पार्टी का वकील एतजाज एहसन, अली जफर। एतजाज एहसन वैसे इस वक्त इमरान खान का वकील भी है, अली जफर PTI का वकील, और उसके बाद नवाज शरीफ का वकील। उसे पकड़ लिया है और खुद तो वो बंदा फरार है, लेकिन उसके थ्रू, भट्ट के थ्रू सुप्रीम कोर्ट में दरखास्त जमा करवाने की कोशिश फरमाई मलिक रियाज ने, गिड़गिड़ाते हुए, रोते हुए कि मैं बहुत गरीब हो गया, मैं बहुत गरीब हो गया, वड़ गया जिथों निकलिया सी मेरा बैरिया टाउन। मैं ये 460 अरब रुपया जो बैरिया टाउन कराची के हवाले से मुझे फाइन है, ये मैं वापस नहीं कर सकता, अब मैंने माफ़ कर दो बाबू जी।
یہ وہی 460 ارب روپیہ ہے، یاد کریں، کہ جس کے لیے 190 ملین پاؤنڈ اسٹرلنگ، سوری میں اپنے پچھلے ایک ولاگ میں ڈالر کہہ گیا تھا، جو پکڑے برطانیہ کی کرائم ایجنسی نے عمران خان ملک ریاض کا حرامدہ پیسہ کہہ لو یار، جو جس سے سودے بازی ہو رہی تھی میاں نواز شریف کے منڈے حسین نواز کے ساتھ، یہ پیسہ پکڑا برطانیہ کی کرائم ایجنسی نے اور پاکستان کو واپس کیا۔ عمران خان نے اس پیسے کو بڑی صفائی کے ساتھ اپنی کیبنٹ سے سائن کروائے، صرف لفافے کے اوپر، کھولنے کی اجازت نہ دی، اور سائن کروا کے یہ پیسہ جو ہے یہ اس پیسے میں، یہ 460 ارب میں ایڈجسٹ کروانے کی کوشش کی سپریم کورٹ میں، لیکن اب ہیں چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس فائز عیسیٰ، وہ یہ 2 نمبری ہونے نہیں دے رہے۔ انہوں نے طلب کیا ہے ملک ریاض کو کہ آپ بھائی کٹہرے دے وچ، اور میں نے آپ کو بتایا تھا نا، اچھا یہ صبح صبح آپ کہہ رہے ہوں گے کہ صفی کو کیا ہوا ہے کہ آدھی پنجابی آدھی اردو، بس صبح کا موسم ہی ایسا ہوں نا، منظر ایسا ہوں، اور شاعرہ نے تھوڑا ہور ہوں نا۔ ملک ریاض کو طلب کیا ہے، آج پیشی ہے آج ملک ریاض کی، لیکن وہ اپنے پورے ٹبر کے ساتھ اس ملک سے فرار ہے، نسیا ہوا ہے۔ اس نے اپنے وکلا کے تھرو سپریم کورٹ میں یہ والی درخواست جمع کروانے کی کوشش کی رجسٹرار کے پاس کہ بھائی جی میں غریب ہو گیا، میں بہت غریب ہو گیا، میرے بیریا ٹاؤن رڑ گئے، مجھے معاف کر دیں 460 ارب روپیہ، یہ جو میں نے لوٹ مار کی ہے نا، یہ جو میں نے غریبوں کے، دیہاتیوں کے زمینوں پر قبضہ کیا ہے اور بیریا ٹاؤن بنائے ہیں، کوٹھوں پر قبضے کیے ہیں، بددعائیں دی ہیں اور بیریا ٹاؤن بنائے ہیں، یہ مجھے معاف کر دے، میں نہیں دے سکتا۔ لیکن رجسٹرار نے ٹھڈا مار کے اس اپلیکیشن کو اڑا دیا۔ انہوں نے کہا کہ یہ آپ کو دینا ہے، یہ فیصلہ ہو چکا ہے، اور سپریم کورٹ آف پاکستان یہ 460 ارب روپیہ لے گی۔ یہاں اب کوئی فاروق وہ عمر عطا بندیال چیف جسٹس نہیں ہے کہ جس نے چھیڑا ہی نہیں اس معاملے کو اپنے ٹینور پہ، جس نے موجیں کروائی ملک ریاض کی۔ اب وہ دن نہیں ہے کہ جب یہاں ثاقب نثار جیسا چیف جسٹس تھا اور جو ملک ریاض سے سودے بازی کرتا تھا کہ ڈیم فنڈ میں 1000 ارب جمع کروا دے، چلے ملک صاحب 500 ارب بھی جمع کروا دے اور میرے اکاؤنٹ بھی کچھ پا دے تو معاملہ ٹھیک ہے۔ اب ملک ریاض کی سنوائی نہیں ہے سپریم کورٹ میں، ملک ریاض اپنی فائلوں کو پوری طرح سے پہیے لگانے کی کوشش میں مبتلا ہے، لیکن اس کے سامنے 2 پہاڑ کھڑے ہیں۔ اس کے جو ریٹائرڈ جرنیل اور کرنیل اور دوسرے تیسرے ملازمین ہیں نا، اس کے کسی کام نہیں آ رہا ہے۔ اس کے سامنے 2 بڑے پہاڑ کھڑے ہیں۔ ایک پہاڑ کا نام ہے جنرل عاصم منیر، چیف آف آرمی اسٹاف حافظ سید جنرل عاصم منیر، اور دوسرے پہاڑ کا نام ہے چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس فائز عیسیٰ۔ یہ دونوں وہ لوگ ہیں، یہ دونوں وہ شخصیات ہیں جنہوں نے اپنے عہدے سنبھالتے ہی اس ملک کی خیر خواہی میں ایسے اقدامات کیے کہ آج ڈالر زمین پوش ہے۔ آج اس ملک کے ڈان اور انڈر ورلڈ کے لوگ یہاں سے بھاگ رہے ہیں۔ آج یہاں پیٹرول سستا ہو گیا ہے۔ آج یہاں جو غربت کی سطح اوپر جا رہی تھی اور مہنگائی کی سطح اوپر جا رہی تھی وہ نیچے آ رہی ہے، ان 2 اشخاص کی وجہ سے، ان دونوں کی وجہ سے۔ تو نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ وہ تے ہاسا کھیڑا ہی ہے نا، یہ ہیں وہ 2 اصل پلر، اصل پہاڑ جن کے نیچے اونٹ آئے ہوئے ہیں سارے،
और ये ऊंट जो अपने आप को बड़े जानवर समझते थे ना, अब इनकी चीखें निकल रही हैं। मलिक रियाज की ये दरख्वास्त जो है उड़ा के रख दी है चीफ जस्टिस ने, सुप्रीम कोर्ट के रजिस्ट्रार ने, क्योंकि उन्हें पता है कि अगर इस तरह की कोई दरख्वास्त वसूल कर ली गई तो चीफ जस्टिस चिथड़े उधेड़ देंगे। लेकिन दूसरी तरफ आपको पता है ना इस बंदे का, इस मलिक रियाज का, कि ये इधर से नहीं तो इधर से, इधर से नहीं तो इधर से फाइल को पहिया लगाने की कोशिश में मुब्तला रहता है, पर होन चलनी नहीं। दूसरी बड़ी ही जो खौफनाक खबर है पीटीआई के लिए और स्पेशली इमरान खान के लिए, वो ये है कि आजम खान जो इमरान खान के सेक्रेटरी थे, प्रिंसिपल सेक्रेटरी, उन्होंने तो साफ साफ कह दिया ना कि इस बंदे ने बतौर वजीर आजम इमरान खान ने वो साइफर मुझसे लिया और मुझे कह दिया फिर बाद में कि गुम हो गया, गवाच गया। बड़ी गवाही दी आजम खान ने इमरान खान के खिलाफ, लेकिन उससे भी बड़ी गवाही आ गई। वो गवाही है उसी सफारतकार असद मजीद की। उसने एफआईए में अपना बयान रिकॉर्ड करवाया है कि वो जो साइफर है वो रूटीन का एक मामला था, उसमें पाकिस्तान के खिलाफ ना कोई थ्रेट था, ना रजीम चेंज के लिए कोई ऐसी बात थी। ये झूठा प्रोपेगेंडा किया इमरान खान ने और उसकी पीटीआई ने, और एब्सोल्युटली नॉट का नारा लगा के इन्होंने ताल्लुकात खराब किए हमारे और अमेरिका के, और दूसरे ममालिक भी डर गए हमसे कि हमने इनके साथ कोई चीज़ डिस्कस नहीं करनी। ये तो बात का बतंगड़ बना देते हैं, ये झूठ गढ़ लेते हैं। ना हमारी कौमी सलामती को कोई मसला था उस साइफर में, ना हमें कोई धमकी थी, ना इमरान खान की हुकूमत को कोई धमकी थी, ना हुकूमत तड़वाने के लिए कोई रजीम चेंज का प्रोग्राम था। साइफर में ऐसा कुछ भी नहीं था, ये सारे का सारा मन घड़त है और ये इमरान खान ने खुद बनाया है। वो जो कह रहा था ना इमरान खान, असद उमर और वो क्या थी वो खातून शेरी मजारी के हम साइफर नाल खेलना है, इससे हम खेलेंगे, वो खेलते रहे हैं। और असद मजीद ने पूरी तरह से नंगा कर दिया, जिसने अपने हाथ से वो साइफर लिखा था, पाकिस्तान भेजा था, वही असद मजीद, जो असल मुद्दा जिसके हाथ से लिखा गया, जिसने आगाह किया इमरान खान की हुकूमत को इस साइफर के हवाले से और भेजा, वही बंदा कह रहा है कि ये सारे का सारा इसने ड्रामा बनाया। इस इमरान खान ने हमारे मुल्क को बदनाम किया, हमसे दूसरे ममालिक भी मोहतात हो गए कि हमने पाकिस्तान के साथ, पाकिस्तानी सफारत खानों के साथ या पाकिस्तान की हुकूमत के साथ किसी तरह का कोई मामला डिस्कस नहीं करना, क्योंकि ये झूठ बना लेते हैं। ये अपने मुफादात की खातिर न जाने क्या कुछ असी की कुछ कर जाने हैं। और अमरीकी सेनेटर ने की किया कि पाकिस्तानी डॉलर की खातिर की बेच देंगे। मैं ना नहीं लेना चाहता, तुसी आपसे आने, आपको पता है उसने क्या कहा था, हमारी माओ तक वो बंदा पहुंचा था। और ये घटिया और जलील किस्म के लोग, ये हरामी किस्म के लोग, ये इस मुल्क के फ्रॉड, ये इस मुल्क के 2 नंबर, ये इस मुल्क का अंडरवर्ल्ड, और ये इस मुल्क के मुफाद परस्त लालची दल्ले किस्म के लोग, ये हमें जलील करवाते हैं दूसरी दुनिया में। हम गुर्बतों में, जलालतों में जैसे कैसे जिंदगी गुजारते हैं। इनका हवस, इनकी हवस, इनका लालच, इनका तमा, इनका पेट नहीं भरने देता, और ये जिल्लत हमारे चेहरों पे डलवाते हैं कि सारे ही पाकिस्तानी कौम एहो जी खरे, जिस तरह के ये घटिया किस्म के लोग हैं। इसीलिए उस अमरीकी सेनेटर ने हमें इतनी बड़ी गाली दी थी। बहरहाल ये मलिक रियाज की जान छूटने वाली नहीं है। हो सकता है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान कहे कि इसकी जायदाद कुर्क करो, और खरबा की जायदाद आ, और ये 60 अरब रुपया जमा करवाओ, ये जुर्माने का, ये इसने देना है। और
اس ثاقب نثار وہ بابا رحم تھے جو اپنے آپ کو کہتا تھا انتہائی غلاظت بھرا انسان، اس کو کیا کہیں کہ جو پیسہ جانا چاہیے تھا بیریا ٹاؤن کراچی کے ان بیچاروں کے پاس جس کی زمینوں پر قبضہ کیا ملک ریاض، وہ پیسہ اس نے ڈمپ کر لیا. اچھا ڈیم فنڈ دے دے، اچھا سپریم کورٹ دے اکاؤنٹ پا دے، اچھا وہ 190 ملین پاؤنڈ سٹرلنگ بھی گرمپ کرنے کی کوشش کی. اب آ جاتے ہیں بشرا بی بی نے کیا وہ سائفر بیچ دیا ہے. یہ خبر ہے، یہ بڑی گرم خبر ہے. جو عمران خان کہتا ہے نا کہ مجھ سے سائفر گم ہو گیا، میرے کول تو ہے ہی نہیں، اس کا کسی جگہ پہ سودا ہو گیا ہے. آنے والے دن ہمیں یہ بات بھی بتا دیں گے. اب میاں نواز شریف کی طرف آ جاتے ہیں. میاں نواز شریف دا دل کہوں کرتا ہے. 3 باتیں بڑی اہم ہیں. سب سے پہلی بات کہ اس ملک کے عوام کسی نواز شریف کو، کسی شہباز شریف کو اب قبولنے والے ہے ہی نہیں. ان کے پاس کوئی کسی طرح کا بیانیہ ہے ہی نہیں. جو 16 مہینے کی حکومت نواز شریف کا بھائی شوباز جو کہہ رہا تھا میں اپنے کپڑے بیچ کے تے غریب عوام دے سکھ لے آواں گا، وہ گھٹیا قسم کی سیاست کر کے جو 16 مہینے گیا ہے، جو حکومت کر کے 16 مہینے گیا ہے، اس کے بعد کوئی کسر رہ ہی نہیں گئی کہ عوام میں سے کوئی بھی بندہ ان لوگوں کو پسند کرے اور میاں نواز شریف کے یہاں پاؤں لگنے دے. کہا جا رہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اس کی کوئی ڈیل ہوئی ہے. اسی نہیں مانا دے. جنرل عاصم منیر جب اسے پتا ہے کہ ایک بندہ انتہائی غیر پاپولر ہے، وہ 16 مہینے وہ گھٹیا قسم کا پروپیگنڈا کر رہے ہیں نا، مریم اورنگزیب اور دوسرے تیسرے، کہ ہم نے سری لنکا بنانے سے بچایا. ان 16 مہینوں میں جھوٹ کہہ رہے ہیں. یہ بچایا ہے جنرل عاصم منیر نے. ڈالر کو ڈنڈے کے زور پر لے کے آیا ہے نیچے، اور اب بچا ہے پاکستان سری لنکا بننے سے. تب نہیں بچا تھا، تب ہماری حالت وہی تھی. میاں نواز شریف کے لیے سب سے بڑا پرابلم اس ملک کے عوام ہے جو اسے قبول نہیں کر رہے. لاکھ بیانیے بنا لے کہ ہم نے موٹر وے ہم نے بنائی تھی، ہم نے یہ کیا تھا، وہ کیا تھا. جتنے مرضی گھاڑ لیں یہ باتیں، عوام قبول نہیں کر رہے. دوسرا سب سے اہم معاملہ کہ بہت ساری ہمارے ملک کی ساری سینسٹیو ایجنسیاں، حساس ایجنسیاں کہہ چکی ہیں کہ میاں نواز شریف کی جان کو خطرہ ہے پاکستان آنے پر. میں نہیں کہہ رہا، ایجنسیز کی رپورٹ دیکھ لیں. حامد میر یہ بات بار بار جیو نیوز پہ بیٹھ کے کر چکا ہے کہ میاں نواز شریف کی جان کو خطرہ ہے اگر وہ پاکستان آیا تو. یہ دوسرا قوموں یہ 21 اکتوبر ہے نا جس دن اس نے آنا ہے، وہ 27 اکتوبر تھا جب ثانیہ کارساز ہوا تھا، جب شہید بینظیر بھٹو باہر سے کراچی آئی تھی اور ثانیہ کارساز ہوا تھا، یہی اکتوبر تھا. ہم اپنے ملک کی خیر مانگتے ہیں، اپنے عوام کی خیر مانگتے ہیں، ان سیاستدانوں کی بھی خیر مانگتے ہیں یار، ان لٹیروں کی بھی، کہ کسی کی جان نہ جائے. وہ جیل میں تڑا ہوا ہے تو ہم اس کے لیے بھی خیر خواہ ہے، اس کے لیے بھی دعا کرتے ہیں کہ یار اس کی جان کو کوئی خطرہ نہ ہو، یہ بچا رہے. اور جو انہوں نے لوٹ مار کی ہے وہ بس ہمیں واپس دے دے. ہماری ان کے ساتھ کوئی ذاتی دشمنی نہیں ہے کسی کے ساتھ. ہم میاں نواز شریف کی خیر مانگتے ہیں، ہم عمران خان کی جان کی خیر مانگتے ہیں. لیکن جو گھنونے کردار ہیں ان کی، جو ان کے گھنونے کردار ہیں، جو ولن بن کے امریش پوری ٹولہ بن کے انہوں نے ہمارے ساتھ ظلم کیے، اس کی خیر نہیں مانگتے. اس پہ ہم چاہتے ہیں یہ تننے جائیں. وہ جو سائفر کہہ رہا تھا نا عمران خان، یار نواز شریف تھے آنے، نواز شریف کے بندے، وہ یہ کمالیہ کا قومی اسمبلی کا یہ دیکھیں، یہ اس کی فوٹو ہے، یہ جلسے سے خطاب کر رہا ہے، یہ میاں اسد الرحمان.
قومی اسمبلی کا ممبر رہا ہے، وہ کہہ رہا ہے کہ اگر آپ لوگ میاں نواز شریف کے جلسے میں مینار پاکستان جائیں گے تو آپ کو جنت ملے گی۔ لاؤ اے ہن جنت دے بھی ٹھیکیدار آ، پہلو 1 to 5 دیندے سی، بریانی قورمے دیندے سی، قیمے والے نان دیندے سی، ہن کہندے آجو سیدھی سیدھی جنت لے لو۔ یہ ہے کردار ہمارے سیاستدانوں کا۔ میاں نواز شریف آتے ہیں یا نہیں، اے گو تے اے گو دا میدان، پیچھے دن رہ گئے دو، سب کچھ سامنے آ جائے گا۔ اور جس دوست نے ابھی تک میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا، اور میں کہنا ہوں نا میرے دوستان دے، میرے ویورز دے قد ایڈے لمے 6 فٹ تے دل اینے نکے نکے، سبسکرائب کرنا کی ہو جائے گا؟ ایڈے دل چھوٹے یار۔ میں آپ سے محبت کرتا ہوں، آپ جانتے نہیں ہیں کہ میرے لیے آپ کی کیا عزت ہے میرے دل میں۔ اللہ حافظ۔